इवनिंग डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ द ट्रेजेडी ऑफ करबला, नताइज कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ करबला। आज हम आपको पढ़ाएंगे कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ ट्रेजेडी ऑफ करबला। जाहिर सी बात है, जब कोई वाक़या वजूद में आता है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी होते हैं, रीजंस भी होते हैं। तो सबसे पहला क्या हुआ कि हमारा हेट्रेड अगेंस्ट उमैया। क्या हेट्रेड अगेंस्ट उमैया? क्योंकि उमैयद गवर्नमेंट थी और हेट्रेड अगेंस्ट उमैया, तो इस वजह से लोगों ने बनु उमैयद से नफ़रत करना शुरू कर दिया। नफ़रत इस तरीके से कि लोगों ने बनु उमैया के जितने भी लोग थे उनको मदीना से निकाल दिया, उनको हुजाज से निकाल दिया। हर जगह बनु उमैया के ख़िलाफ़ नफ़रतों की मतलब बहुत से नफ़रत करते थे लोग बनु उमैया से। पहला वजह। दूसरा वजह, राइज ऑफ शिया। कुछ बायसेस है इस टॉपिक में, मगर इसको देख कर पढ़ा जाइए, समझ कर पढ़ा जाइए, तो फिर इंशाअल्लाह ताला वो बायसेस भी नहीं रहेंगे। राइज ऑफ शिया। आफ्टर द डेथ ऑफ इमाम हुसैन, शियान अली, पीपल हु कंसिडर द फैमिली ऑफ द प्रॉफिट ओनली कैपेबल ऑफ खिलाफत। ये वो लोग हैं who believe that Ahle Bayt can only be a caliph, can only be a caliph। तो कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ करबला में राइज ऑफ शिया जो है हमारा दूसरा पॉइंट। और तीसरा जो हमारा पॉइंट है वो हुजाज में जो हमारा रिवॉल्यूशन आया, रिवॉल्यूशन इन हिजाज। इब्ने जुबैर, उन्होंने क्या किया? उन्होंने इब्ने जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एज अ कैलिफ, इब्ने जुबैर को कैलिफ बनाया। और यहाँ से क्या हुआ कि इस तरह रिवॉल्यूशन आया। और फिर बाद में यजीद ने अपना एक आर्मी मदीना भी भेजा। मदीना में भी क्या हुआ? रिवॉल्यूशन इन मदीना। अब ये तीसरा हमारा पॉइंट है, रिवॉल्यूशन इन मदीना। जब मदीना में ये भी बगावत हुई कि हम यजीद को नहीं मानेंगे और उन्होंने अपना खलीफा बनाया, तो फिर क्या हुआ? ये हुआ कि हमारा जो मदीना है वो सेक ऑफ मदीना, मतलब सेक ऑफ मदीना, यजीद ने एक आर्मी भेजी। और वार ऑफ हुर्रा, वार ऑफ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वार ऑफ हुर्रा। यजीद ने आर्मी भेजी और उन्होंने क्या किया कि मदीना और मक्का दोनों पे हमला किया। और आखिरी जंग जो है वो मदीना के बाहर लड़ी गई है। और इस तरह मदीना की तबाही, मदीना तो रसूल की तबाही हुई। ये वार हुर्रा में लड़ी गई है। और ये यजीद की जानिब से जो मुस्लिम है, मुस्लिम बिन हक्का मरी हक्का, इसके साथ 12,000 फौज था। 3 दिन का टाइम दिया, 3 डेज। मदीना वालों ने जब नहीं माना तो फिर क्या हुआ? लड़ाई हुई। जब ये लड़ाई हुई फिर क्या? इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद ये हुआ कि ब्रूटली उन्होंने ओथ लिया यजीद का। जो कच्चे बच्चे लोग थे उन्होंने उनसे ओथ लिया यजीद का। इसके बाद जो छठा पॉइंट है वो ये है कि पर्शियन नेशनलिज्म। पर्शियन नेशनलिज्म से क्या मुराद है? पर्शियन मीन्स ईरानियन, नेशनलिज्म, कौमियत उभर आई। किस तरह मैं बताता हूँ। वाक़या करबला के बाद एक ग्रुप तवाबीन एक ग्रुप है, राइज ऑफ तवाबीन उभर आई, जिनका लीडर था, पहला उनका लीडर सालेह था। सालेह के बाद मुख्तार बन गया। मुख्तार कौन था?
پہلا ان کا لیڈر صالح تھا، صالح کے بعد مختار بن گیا. مختار کون تھا؟ مختار ایک پرشین تھا. تو اس طرح پرشین نیشنلزم ابھر آئی. اور یہاں سے کچھ مفسرین یہ بھی کہتے ہیں کہ یہاں سے بنو عباس کا جو کوشش ہے وہ شروع ہوئی. ان میں سے کون تھا؟ ابو مسلم تھا. ابو مسلم کون تھا؟ ابو مسلم ان کا لیڈر بعد میں بنا. اور وہ کون تھا؟ وہ بھی یہی پرشین تھا. تو اس طرح سے پرشین نیشنلزم ابھر آئی. اس کے بعد کیا ہوا؟ جنہوں نے بنو امیہ کے اس کو کمزور کیا وہ توابین کا ایک پوائنٹ ہے. توابین اس کو اور ڈسکس کرتے ہیں. توابین کا سردار پہلا صالح تھا، اس کے بعد مختار بن گیا. اور یہ وہ لوگ ہیں. پھر مختار نے بصرہ اور کوفہ میں اپنا حکومت کی، گورنمنٹ کیا. اس طرح کیا ہوا کہ مختار نے he took revenge of all those who participated. اب میں ان کے نام بتاتا ہوں. participated in کربلا. مختار نے ان کا ریونج لیا جتنے بھی لوگ تھے. اب میں بتاتا ہوں. مختار نے شمر ایک شخص ہے، شمر اس کا سر کاٹ دیا. ابن زیاد کو جنگ ذاب میں، ابن زیاد سعد ہے ایک شخص، کسی کو زندہ جلائے، کسی کا سر کاٹا تو کسی کو جنگ میں شکست دی، ان کو لٹکایا. اس طرح مختار نے جو توابین ہے، توابین کا لفظی معنی میں بھول گیا. توابین کا لفظی معنی ٹو ٹیک، توابین کا لفظی معنی ہے ٹو کنفیس، مطلب انہوں نے توبہ کیا تھا، اعتراف کیا تھا کہ ہم نے امام حسین کو ہی کوفہ بلایا اور ہم نے اس کی مدد نہیں کی. تب انہوں نے یہ کیا کہ ان کی نظر میں اس کا توبہ معاف ہو گیا، ان کا توبہ قبول ہو گیا. تو یہ جو توابین ہے یہ ہمارا چھٹا پوائنٹ تھا. اس کے بعد جو ہمارا پوائنٹ ہے وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. ساتواں جو ہمارا پوائنٹ ہے سیپریٹنس آف اہل بیت. سیپریٹنس آف اہل بیت فرام پالیٹکس. پالیٹکس سے اہل بیت الگ ہو گئے. زین العابدین امام باقر یہ وہ بڑی بڑی ہستیاں ہیں جو بعد میں انہوں نے علم کے دیے جلائے. امام جعفر صادق، کتنے بڑے بڑے نیمز ہیں. امام جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اہل بیت انہوں نے جو پالیٹکس ہے ان سے اہل بیت نے علیحدگی اختیار کی. اور اس طرح یہ ہمارے جو بڑے بڑے ہستیاں ہیں، امام زین العابدین کتنا بڑا عالم ہے ہسٹری میں، ان کا صرف دیکھ لے. امام باقر، امام جعفر. تو آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے جن کے 7 پوائنٹس ہے، جو کنسیکوینسز آف کربلا ہے، ان کے تو 7 پوائنٹس ہو گئے. اب آخری پوائنٹ رہتا ہے. جو آخری پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ڈاؤن فال آف بنو امیہ، آف امیہ. کس طرح جب انتقام شروع ہوا، جب ریونج جب شروع ہوا تو اس سے کئی گروپس نکل گئے. توابین بھی ایک گروپ تھا جو میں نے اس کو ڈسکس کیا. بنو عباس کو موقع مل گیا، انہوں نے اہل بیت کے نام پر اقتدار کو حاصل کرنے کی کوشش کی. ٹھیک ہے. شیعان علی سے نکل گئے، ٹھیک ہے، جو صرف اہل بیت کو مانتے تھے. تو ان جو 3 گروپس ان سے نکل گئے. بعد میں یہ آگے چل کر یہ گروپ تو اس میں کامیاب، اور انہوں نے بنو عباس کی جو ہے پورا فیملی ان کا گورنمنٹ رکھ دیا. اور یہ تقریباً کوئی 600 ایرا ہے ان کے گورنمنٹ کا. کئی ان میں خلفاء آئے ہیں. تو اس طرح آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ کنسیکوینسز آف کربلا، جو ٹریجڈی آف کربلا، مطلب جو اس کے نتائج ہیں وہ یہاں پہ مکمل ہو گئے.
اس کا آخری پوائنٹ تھا جو بنو امیہ کا زوال ہے، یہاں پہ وہ ختم ہو جاتا ہے، اور پھر کل آپ سے ملیں گے انشاءاللہ تعالی العزیز۔ اللہ حافظ فار ناؤ، بائے بائے۔